نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، مل کے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، اور یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، اور یہ چکی سیدا کی چل رہی ہے، یہ چکی فاطمہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اپنے ایوان سے دعوت رہا ہو ختمی حال سنت حضرت علامہ مولانا قاری حافظ محمد ارسلان نقشبندی سے کہ وہ آئے کریم لچپال آقا کی بارگاہ میں نذرانے کی دعوت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے.